उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ब्लैक फाइटर मुसन्निफ मजहर कलीम। इसराइल के सदर अपने ऑफिस में मौजूद थे कि सामने मेज़ पर मौजूद मुख्तलिफ रंगों के फ़ोन्स में से सुर्ख रंग के फ़ोन की घंटी बज उठी तो सदर साहब ने चौंक कर फ़ोन की तरफ देखा और फिर हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, सदर ने अपने मखसूस लहजे में कहा, मिलिट्री सेक्रेटरी अर्ज़ कर रहा हूँ सर। कब्रिस के वज़ीर आज़म साहब आपसे बात करना चाहते हैं। दूसरी तरफ से मौतबाना लहजे में कहा गया। ओह, बात कराओ। सदर साहब ने चौंक कर कहा, हेलो, वज़ीर आज़म कब्रिस बोल रहा हूँ। चंद लम्हों बाद एक बावकार सी आवाज़ सुनाई दी। यस, फरमाइए। आपने प्रोटोकॉल से हटकर बराह रास्त आम फ़ोन पर कॉल की है, सदर ने नरम लहजे में कहा। एक ख़ास इत्तला आप तक पहुंचानी थी, इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा। दूसरी तरफ से कहा गया। ओह, कैसी इत्तला है? सदर ने चौंक कर कहा। इसराइल के मिशन के सिलसिले में सुसानो का मारिया सेक्शन पाकिशिया में काम कर रहा था। मारिया सेक्शन का वहाँ न सिर्फ मुकम्मल खात्मा कर दिया गया है, बल्कि पाकिशिया सीक्रेट सर्विस ने कब्रिस में कार्रवाई करते हुए कब्रिसी एजेंसी सुसानो के चीफ, उसके हेडक्वार्टर और उसके तमाम सेक्शंस और उनके सब हेडक्वार्टर्स ख़त्म कर दिए हैं। दूसरी तरफ से कब्रिसी वज़ीर आज़म ने कहा तो इसराइल के सदर के चेहरे पर ऐसे तासुरात उभर आए जैसे उन्हें पहले से यकीन हो कि ऐसा ही होगा। ओह, वेरी बैड। लेकिन आपने तो कहा था कि सुसानो और उसका मारिया सेक्शन नाकाबिले तस्खीर है, फिर ये सब कैसे हो गया? सदर का लहजा बता रहा था कि जैसे वो रस्मी तौर पर ये बात कर रहे हों। हाँ, हमें वाकई ही ऐसा ज़ौम था, और ख़ास तौर पर मारिया सेक्शन तो आज तक नाकाबिले तस्खीर ही रहा था। इससे पहले इसराइल के लिए जो फार्मूला मारिया सेक्शन ने पाकिशिया से हासिल किया था, उससे भी ये साबित होता था कि मारिया सेक्शन का मुकाबिल वहाँ पर कोई नहीं है। लेकिन अब ना जाने क्या हो गया कि सब कुछ तबाह हो गया। कब्रिसी वज़ीर आज़म ने कहा, मुझे आपकी तंजीम और उसके सेक्शंस की तबाही पर दिली अफसोस है, लेकिन आप बेफिक्र रहें। इसराइल ना सिर्फ आपका तमाम नुकसान पूरा करेगा, बल्कि कब्रिस को ऐसी मराआत भी फराहम करेगा जिनका तसव्वुर भी कब्रिस की आवाम ने ना किया होगा। इसराइली सदर ने कहा, थैंक यू सर। इस बार कब्रिसी वज़ीर आज़म के लहजे में इत्मीनान का अंसर शामिल था। आपको ये इत्तला किसने दी कि ये सारी कार्रवाई पाकिशिया सीक्रेट सर्विस ने की है? इसराइली सदर ने कहा, हमारा एक और ग्रुप इस सारी कार्रवाई की मॉनिटरिंग में मामूर था। ये इत्तला उसी ने दी है। कब्रिसी वज़ीर आज़म ने जवाब देते हुए कहा, ठीक है, बहरहाल आप बेफिक्र रहें, आपका नुकसान भी पूरा होगा और मज़ीद मराआत भी आपको मिलेंगी, और इसराइल कब्रिस की मुकम्मल सरपरस्ती करेगा। इसराइली सदर ने कहा, थैंक यू सर, अब वाकई कब्रिस पर बेहद मेहरबान है। कब्रिसी वज़ीर आज़म ने कहा तो इसराइली सदर ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। वो चंद लम्हे खामोश बैठे सोचते रहे और फिर उन्होंने काले रंग के फ़ोन पर कार रिसीवर उठाया और फ़ोन पीस के नीचे मौजूद बटन प्रेस करके उन्होंने नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। कर्नल गॉस्टा बोल रहा हूँ। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। प्रेसिडेंट स्पीकिंग। सदर ने कहा, ओह सर, आप हुक्म सर। दूसरी तरफ से इंतहाई मौतबाना लहजे में कहा गया, मैंने इसलिए बराह रास्त कॉल की है कि मैं इस सिलसिले में स्टाफ को आगाह नहीं करना चाहता। अभी कब्रिस से इत्तला मिली है कि पाकिशिया सीक्रेट सर्विस ने न सिर्फ पाकिशिया में काम करने वाले मारिया सेक्शन को खात्मा कर दिया है, बल्कि उन्होंने कब्रिस पहुंचकर भी कार्रवाई की है, जिसके नतीजे में कब्रिस की एक पूरी सरकारी एजेंसी सुसानो का खात्मा कर दिया गया है। सदर ने कहा, ओह, लेकिन सर, इस मिशन का क्या हुआ जिस पर मारिया सेक्शन पाकिशिया में काम कर रहा था? कर्नल गॉस्टा ने चौंक कर पूछा। अब ये कोई पूछने की बात है? जाहिर है वो मिशन मुकम्मल नहीं हो सका। सदर ने कदरे नाखुशगवार से लहजे में कहा, ओह सर, अब आपका क्या हुक्म है? अगर आप इजाज़त दें तो ब्लैक फाइटर्स पाकिशिया में इस मिशन पर काम करें। कर्नल गॉस्टा ने कहा, नहीं, अब ऐसा मुमकिन नहीं है। मैंने कोशिश की थी कि एक गैर मारूफ एजेंसी को दरमियान में डालकर पाकिशिया को फौरी तबाह कर दिया जाए, क्योंकि थ्योना में जिस पाकिशियाई फार्मूले पर काम हो रहा है, इसमें अभी कई साल लग जाएंगे। लेकिन हमारी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकेगी, और गुज़िश्ता तजर्बात की बिना पर मुझे यकीन है कि अब पाकिशिया सीक्रेट सर्विस इस पाकिशियाई फार्मूले को वापस हासिल करने के लिए इसराइल पहुंचेगी, और मैंने इसके लिए ब्लैक फाइटर्स तैयार की थी।
آپ کو بہرحال اتنا وقت مل گیا ہے کہ آپ بلیک فائٹرز کو مکمل طور پر قائم کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں اور اب بلیک فائٹرز کے امتحان کا وقت آ گیا ہے۔ صدر نے کہا، یس سر، ہم پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے خاتمے کے لیے ہر طرح تیار ہیں۔ کرنل گوسٹا نے جواب دیا، آپ سرحدوں پر چیکنگ سخت کریں، کسی بھی مشکوک گروپ کو چیک کرنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اس کا فوری خاتمہ کر دیں۔ اب اگر اس سروس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہیں تو آپ کرنل ڈیوڈ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ صدر نے کہا، سر، میں نے پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے بارے میں تمام معلومات GP5 کے ہیڈ کوارٹر سے پہلے ہی حاصل کر لی ہیں اور کرنل ڈیوڈ کو بھی اس کا علم نہیں ہو سکا کیونکہ کرنل ڈیوڈ کے نمبر 2 کیپٹن مارتھر کو میں نے اس شرط پر بلیک فائٹر میں شامل کیا تھا کہ وہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے بارے میں تمام فائلوں کی کاپی اپنے ساتھ لائے اور اس نے یہ کام آسانی سے کر دیا۔ ان تمام فائلوں کے تفصیلی مطالعہ کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ کرنل ڈیوڈ بے حد ذہین آدمی ہیں، لیکن ان کی مشتعل مزاجی ان کی کامیابی میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے اور اس لیے میں کرنل ڈیوڈ سے کوئی رابطہ نہیں رکھنا چاہتا کیونکہ وہ میرے کام میں رکاوٹ ڈال سکتے ہیں۔ کرنل گوسٹا نے کہا، GP5 کو یقیناً پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے اسرائیل میں آمد کا علم ہو جائے گا اور انہیں یہ بھی علم ہے کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے خلاف کام کرنے کے لیے خصوصی طور پر بلیک فائٹرز قائم کی گئی ہے۔ اس سے پہلے بھی کئی ایجنسیاں پاک ایشیا سیکرٹ سروس سے ٹکرا کر ختم ہو چکی ہیں، البتہ GP5 کو قائم رکھا گیا ہے کیونکہ کرنل ڈیوڈ بہرحال عمران اور اس کے ساتھیوں کے مقابل کئی بار کام کر چکے ہیں۔ اس سے بھی کام کرنے دیا جائے اور آپ بھی کام کرتے رہیں، لیکن دونوں ایجنسیوں میں کوئی رابطہ نہیں ہوگا۔ صدر نے کہا، جیسے آپ کا حکم سر، ہم ہر طرح سے حاضر ہیں، بس ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ ہمارے کام میں مداخلت نہ ہو۔ کرنل گوسٹا نے کہا، ایسا ہی ہوگا، آپ اب ریڈ الرٹ ہو جائیں اور یہ سن لیں کہ ناکامی کا لفظ بلیک فائٹرز اور آپ کے لیے بلیک ڈیتھ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ صدر نے تیز لہجے میں کہا اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے رسیور رکھ دیا اور پھر سفید رنگ کے فون کا رسیور اٹھا کر انہوں نے ایک بٹن پریس کیا۔ یس سر، دوسری طرف سے ان کے آفس سیکریٹری کی معتبانہ آواز سنائی دی، GP5 کے کرنل ڈیوڈ کو حکم دیں کہ وہ میرے آفس میں فوراً پہنچیں۔ صدر نے کہا اور رسیور رکھ دیا۔ پھر تقریباً آدھے گھنٹے بعد سفید فون کی گھنٹی بج اٹھی تو صدر نے ہاتھ بڑھا کر رسیور اٹھایا۔ یس، صدر نے تیز لہجے میں کہا، GP5 کے کرنل ڈیوڈ ملاقات کے لیے حاضر ہیں۔ دوسری طرف سے انتہائی معتبانہ لہجے میں کہا گیا، بھیج دیں انہیں۔ صدر نے کہا اور رسیور رکھ کر وہ اٹھے اور میز کی سائٹ سے نکل کر سائٹ دروازے کی طرف بڑھ گئے کیونکہ وہ آنے والوں سے اس آفس میں ملاقات کرنے کی بجائے علیحدہ کمرے میں ملتے تھے۔ چند لمحوں بعد وہ آفس سے ملحقہ کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ صوفے پر بیٹھا ہوا کرنل ڈیوڈ ایک جھٹکے سے اٹھا اور اس نے فوجی انداز میں سیلیوٹ کیا۔ بیٹھیں، صدر نے سر ہلا کر اس کے سیلیوٹ کا جواب دیتے ہوئے کہا اور خود بھی ایک کرسی پر بیٹھ گئے۔ ان کے بیٹھتے ہی کرنل ڈیوڈ بھی معتبانہ انداز میں بیٹھ گئے۔ کرنل ڈیوڈ، آپ کو معلوم ہے کہ اسرائیل کی نئی ایجنسی بلیک فائٹرز قائم ہو چکی ہے جس کا سربراہ کرنل گوسٹا ہے۔ صدر نے کہا، یس سر۔ کرنل ڈیوڈ نے مختصر جواب دیتے ہوئے کہا، آپ کو معلوم ہے کہ اس ایجنسی کے قیام کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ صدر نے کہا، یس سر، تاکہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس اگر اسرائیل آئے تو اس کا مقابلہ کیا جا سکے۔ کرنل ڈیوڈ نے جواب دیا، آپ کی اطلاعات درست ہیں اور اب یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کسی بھی لمحے اسرائیل میں داخل ہو سکتی ہے۔ اس کا پس منظر یہ ہے کہ پاک ایشیا نے اپنے ایٹمی مراکز کے گرد کاسک ریز کا ایسا حصار قائم کیا ہوا ہے جسے کوئی میزائل کسی صورت کراس نہیں کر سکتا۔ ہم نے قبرص کی ایک سرکاری ایجنسی سوسانو کے ذریعے پاک ایشیا میں کاسک ریز کا فارمولہ حاصل کیا تاکہ ہم اس کا توڑ تیار کر کے پاک ایشیا کے ایٹمی مراکز تباہ کر سکیں اور اپنے ایٹمی مراکز کے گرد بھی ایسا ہی حصار قائم کر سکیں۔ لیکن اس فارمولے کے مطابق اس کی تیاری اور پھر اس کے توڑ کی تیاری میں کئی سال لگ سکتے ہیں۔ اس لیے ہم نے ایک اور پلاننگ کی ہے کہ اس حصار کے مرکز کو تباہ کر دیا جائے تاکہ اس حصار میں چند روز کے لیے وقفہ آ جائے اور اس وقفے کے دوران ہم کافرستان کے ذریعے پاک ایشیا کے ایٹمی مراکز تباہ کر سکیں۔ پہلے میرا خیال تھا کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کی 2 ٹیمیں کام کریں گی، ایک سوسانو کے خلاف اور دوسری یہاں اسرائیل میں کام کرے گی۔
اس لیے فوری طور پر بلیک فائٹرز قائم کی گئی، لیکن یہاں پاکیشیا سیکرٹ سروس کی کوئی ٹیم نہ آئی اور انہوں نے قبرصی تنظیم سوسانو اور اس کے ماریا سیکشن جو پاکیشیا میں کام کر رہا تھا کہ مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ اب وہ لازماً یہاں اسرائیل میں اس فارمولے کے حصول کے لیے آئیں گے، اور اس بار سوائے میری ذات کے اور کسی کو معلوم نہیں کہ یہ فارمولہ کہاں ہے، اس لیے وہ فارمولے تک کسی صورت بھی نہیں پہنچ سکتے۔ اور اس بار میں نے فیصلہ کیا ہے کہ پاکیشیا سیکرٹ سروس کو کسی صورت بھی زندہ واپس نہیں جانے دیا جائے گا، چاہے اس کے لیے مجھے کتنی بڑی قربانی ہی کیوں نہ دینی پڑے، اور یہ ٹاسک بلیک فائٹرز کو دیا گیا ہے۔ لیکن میں آپ کے تجربات سے بھی فائدہ اٹھانا چاہتا ہوں، اس لیے آپ نے بھی پاکیشیا سیکرٹ سروس کے خلاف بھرپور انداز میں کام کرنا ہے۔ آپ کا ٹارگٹ بھی ان کا خاتمہ ہوگا، لیکن یہ بات اچھی طرح سن لیں کہ اس بار اگر آپ کی ایجنسی ناکام رہی تو پھر یہ قربانی آپ کو اور آپ کی پوری ایجنسی کو دینا ہوگی، اور اگر آپ کامیاب رہے تو بلیک فائٹرز کو بھی GP5 میں شامل کر دیا جائے گا۔ لیکن یہ بات بھی اچھی طرح سن لیں کہ دونوں ایجنسیوں کے درمیان کوئی رابطہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے بلیک فائٹرز کے کام میں کسی بھی انداز میں مداخلت کی تو پھر آپ کا انجام وہی ہوگا جو ناکامی کی صورت میں ہوگا۔ صدر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا، سوری سر، پھر آپ میرا استعفیٰ قبول کر لیں کیونکہ ان حالات میں کام نہیں ہو سکتا، کرنل ڈیوڈ نے جواب دیتے ہوئے کہا تو صدر صاحب بے اختیار اچھل پڑے۔ ان کے چہرے پر انتہائی حیرت کے تاثرات ابھر آئے کیونکہ انہیں شاید کرنل ڈیوڈ سے اس طرح دو ٹوک جواب کی توقع نہ تھی۔ کیا مطلب؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ صدر صاحب نے حیرت بھرے لہجے میں کہا، جناب، اسرائیل کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے، لیکن ہم یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ کام ہم کریں اور اس کا فائدہ دوسری ایجنسی اٹھائے۔ کرنل ڈیوڈ نے کہا، آپ اپنی بات کی وضاحت کریں۔ صدر نے غصیلے لہجے میں کہا، جناب، اس سے پہلے بھی ایسا ہی ہوتا رہا ہے۔ کئی مرتبہ GP5 نے پاکیشیا سیکرٹ سروس اور اس عمران پر قابو پایا، لیکن دوسری ایجنسیاں انہیں اغوا کر کے لے گئی، اور اس بار بھی ایسا ہی ہوگا۔ ہم ان پر قابو پائیں گے، لیکن بلیک فائٹرز انہیں لے اڑے گی اور اسے اپنے کارنامہ بنا کر آپ کے سامنے پیش کرے گی۔ کرنل ڈیوڈ نے کہا، کیسے لے جائیں گے؟ کیا آپ کی ایجنسی کا کوئی سیکیورٹی نظام نہیں ہے؟ اور پھر آپ نے دشمن ایجنٹوں کو فوری طور پر ہلاک کرنا ہے۔ صدر نے کہا، جناب، آپ کے سامنے تو ان کی لاشیں ہی پیش کی جائیں گی اور لاشیں ہی وہ لے جائیں گے۔ جہاں تک سیکیورٹی کا تعلق ہے تو یہاں ہر ایجنسی نے دوسری ایجنسی سے فائدہ اٹھانے کے لیے مخبر رکھے ہوئے ہیں، اور پھر وہ مخبر سرکاری ایجنٹ ہوتے ہیں، لہٰذا ان کے خلاف کیا کارروائی کی جائے؟ کرنل ڈیوڈ نے کہا، تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ آپ کو اس مشن سے علیحدہ رکھا جائے؟ دوسرے لفظوں میں آپ پاکیشیا سیکرٹ سروس کے خلاف کام نہیں کرنا چاہتے۔ صدر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، ہماری تو سب سے بڑی خواہش ہی پاکیشیائی ایجنٹوں کا خاتمہ ہے سر، ہم کیسے انکار کر سکتے ہیں؟ ویسے بھی یہ انکار اسرائیل کے مفادات سے غداری کے مترادف ہے، لیکن ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی محنت کا صبر بھی خود حاصل کریں۔ کرنل ڈیوڈ نے کہا، بات تو آپ کی ٹھیک ہے، پھر آپ کے خیال میں کیا ہونا چاہیے؟ صدر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا، جناب، صرف اتنا کہ آپ دونوں ایجنسیوں سے براہ راست رابطہ رکھیں اور ساتھ ساتھ رپورٹس بھی لیتے رہیں تاکہ آپ کو دونوں ایجنسیوں کی کارکردگی کا ساتھ ساتھ علم ہوتا رہے۔ کرنل ڈیوڈ نے کہا، آپ کی بات درست ہے، ایسا ہی ہوگا، لیکن مداخلت بہرحال نہ آپ نے کرنی ہے اور نہ کرنل گوسٹا کرے گا۔ صدر نے کہا، اوکے سر۔ کرنل ڈیوڈ نے جواب دیا، اوکے، اب آپ جا سکتے ہیں اور مجھے ساتھ ساتھ رپورٹ ملتی رہنی چاہیے۔ صدر نے کہا تو کرنل ڈیوڈ اٹھ کھڑا ہوا، اس نے سیلیوٹ کیا اور پھر دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ عمران دانش منزل کے آپریشن روم میں داخل ہوا تو بلیک زیرو احتراماً اٹھ کھڑا ہو گیا۔ بیٹھو، میں لائبریری میں تھوڑا سا کام کر لوں۔ تم اس دوران جولیا کو فون کر کے فوراً ٹیم کو تیار ہو کر اس کے فلیٹ پر پہنچنے کا کہہ دو۔ سالیہ بھی ٹیم کے ساتھ جائے گی اور میرے بارے میں بتا دینا کہ میں جولیا کے فلیٹ پر پہنچ کر انہیں بریف کر دوں گا۔ عمران نے کہا، آپ کا مطلب اسرائیلی مشن سے ہے؟ بلیک زیرو نے کہا، ہاں، عمران نے کہا اور تیزی سے لائبریری کی طرف بڑھ گیا، اور پھر تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ لائبریری سے واپس آیا اور اپنی مخصوص کرسی پر بیٹھ گیا۔
ایک کپ چائے تو پلا دو، شاید یہ میری آخری چائے ہو۔ عمران نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ کیا آپ نے چائے چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے؟ بلیک زیرو نے مسکراتے ہوئے کہا، ارے نہیں، پھر زندگی میں کیا چاشنی رہ جائے گی؟ میرا مطلب تھا کہ شاید اس مشن سے ہماری واپسی نہ ہو سکے۔ عمران نے کہا، یہ بات جولیا کے سامنے نہ کہیں، ورنہ آپ کی اسرائیل روانگی ہی ہمیشہ کے لیے ملتوی ہو سکتی ہے۔ بلیک زیرو نے کہا تو عمران نے مسکراتے ہوئے رسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ ریڈ لائن کلب۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی تھی، لہجہ ایکرینین تھا۔ ہیری سے بات کراؤ، میں پاکیشیا سے علی عمران بول رہا ہوں۔ عمران نے کہا، اوہ یس سر، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، ہیری بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی، علی عمران MSc/DSc آکسن بول رہا ہوں۔ عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا، اوہ عمران صاحب، آپ حکم فرمائیں، کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ دوسری طرف سے چونکتے ہوئے لہجے میں کہا، فلسطینی گروپ ریڈ ٹائگرز کے چیف ابو جندال سے بات کراؤ۔ عمران نے کہا، او اچھا، ہولڈ کریں، میں معلوم کرتا ہوں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، اور اس دوران بلیک زیرو کچن سے واپس آیا تو اس کے دونوں ہاتھوں میں چائے کی پیالیاں تھیں۔ اس نے ایک پیالی عمران کے سامنے رکھی اور دوسری پیالی لے کر وہ اپنی کرسی کی طرف بیٹھ گیا۔ ہیلو۔ چند لمحوں بعد ہی ہیری کی آواز دوبارہ سنائی تھی، یس۔ عمران نے کہا، میں آپ کو نمبر بتا رہا ہوں، اس نمبر پر فون کریں، کوڈ بلیو اسکائی ہوگا۔ آپ کی بات ابو جندال سے کرا دی جائے گی، ہیری نے کہا اور ساتھ ہی فون نمبر بتا دیا۔ اوکے، شکریہ، عمران نے کہا اور ہاتھ بڑھا کر کوریڈلر دبا دیا، اور پھر ٹون آنے پر اس نے ایک بار پھر نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ یس۔ رابطہ قائم ہوتے ہی ایک مردانہ آواز سنائی دی، بلیو اسکائی، میں پاکیشیا سے علی عمران بول رہا ہوں، ابو جندال سے بات کرائیں۔ عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا، یس سر، ہولڈ کریں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ہیلو، ابو جندال بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک آواز سنائی تھی، پاکیشیا سے علی عمران MSc/DSc آکسن بول رہا ہوں۔ عمران نے اپنے مخصوص لہجے میں کہا، اوہ پرنس عمران، آپ حکم فرمائیں۔ دوسری طرف سے کہا گیا، ارے میں کون ہوتا ہوں ریڈ ٹائگرز جیسے طاقتور گروپ کے چیف کو حکم دینے والا؟ میں تو ایک عاجز سا بندہ ہوں۔ عمران نے کہا، پرنس، ہم سب فلسطینیوں کے دلوں میں آپ کی جو عزت ہے، اس کے اظہار کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ آپ واقعی ہی حکم دے سکتے ہیں اور آپ کے حکم کی تعمیل ہم پر واجب ہے۔ دوسری طرف سے ابو جندال نے خوش بھرے لہجے میں کہا، یہ آپ کی مہربانی ہے، بہرحال آپ کا وقت بے حد قیمتی ہے، جبکہ میرے پاس سوائے وقت کے اور کچھ ہے ہی نہیں، اس لیے مطلب کی بات کرتے ہیں۔ پاکیشیا سے قبرص کی سرکاری ایجنسی سوزانو کے ذریعے پاکیشیا کے ایٹمی مراکز کے گرد قائم ریس کے حصار کا فارمولہ چرایا گیا ہے، جس کے بارے میں صرف اتنی اطلاع ہے کہ یہ فارمولہ اسرائیل کے علاقے تھیونا میں واقع کسی لیبارٹری میں بھیجا گیا ہے، اور ہم اس فارمولے کو واپس حاصل کرنے کے لیے اسرائیل آنا چاہتے ہیں۔ لیکن چونکہ ہمیں اسرائیل کی سیر کیے ہوئے کافی عرصہ ہو چکا ہے، اس لیے ہمیں اسرائیل کے موجودہ حالات کا علم نہیں ہے، جبکہ مجھے معلوم ہے کہ تمام فلسطینی گروپس میں سے آپ کا گروپ اسرائیل میں بھی کام کرتا ہے اور آپ سب حالات سے باخبر رہتے ہیں۔ عمران نے کہا، اوہ تو یہ بات ہے، اس لیے اسرائیل میں نئی ایجنسی بلیک فائٹرز قائم کی گئی ہے۔ اسی طرف سے کہا گیا تو عمران کے ساتھ ساتھ بلیک زیرو بھی بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ دانش منزل کے فون میں لاؤڈر کا بٹن مستقل پریس رہتا تھا۔ بلیک فائٹر، نئی ایجنسی، کیا مطلب؟ عمران نے کہا، گزشتہ ایک سال سے اسرائیل میں سوائے GP5 کے باقی تمام ایجنسیاں ختم کر دی گئی تھی، لیکن اب 2 ماہ پہلے اچانک اسرائیلی صدر نے ایک نئی ایجنسی قائم کی جس کا نام بلیک فائٹرز رکھا گیا۔ کمانڈو سیکشن کے چیف کرنل گوسٹا کو اس نئی ایجنسی کا چیف بنایا گیا۔ اس ایجنسی نے اسرائیل کی تمام سرحدوں پر مخبری کا انتہائی وسیع نیٹ ورک قائم کر لیا ہے، اور اس طرح پورے اسرائیل میں اس نے مخبری کا جال پھیلا دیا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں بھی کام کرنے میں بے حد پریشانی ہو رہی ہے۔ لیکن ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس ایجنسی کو قائم کرنے کا مقصد کیا ہے۔ ہم نے صرف یہ خبر سنی تھی کہ اسرائیل کے صدر نے
किसी गैर मुल्की एजेंसी के इसराइल में मुमकिना मिशन के ख़तरे के पेश नज़र ये एजेंसी कायम की है। अब आपकी बात सुनकर ये बात वाज़ेह हो गई है कि ऐसा सिर्फ आपके ख़िलाफ़ काम करने के लिए किया गया है। अबू जंदाल ने तफसील बताते हुए कहा, इस एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? इमरान ने पूछा। हेडक्वार्टर तो तिले ऐब में है, लेकिन इसका जाल पूरे इसराइल में फैला हुआ है। ये लोग हद दर्जा जालिम और सफ़ाक हैं, और आप अगर उससे मुबालगा ना समझें तो अपने क़याम के वक्त से लेकर अब तक 6 गैर मुल्की ग्रुप उनके हाथों हलाक हो चुके हैं। ये लोग जैसे मशकूक समझते हैं उसे हेडक्वार्टर में ले जाकर पूछ कुछ करने की बजाय गोलियों से उड़ा देते हैं और उनकी लाशें भी गायब कर देते हैं। सुना है कि इसराइली सदर ने कर्नल कॉस्टा को इसकी खसूसी इजाज़त दे रखी है, और इस वजह से हमारे ग्रुप की सरगर्मियाँ भी तकरीबन मुअत्तल होकर रह गई हैं। अबू जंदाल ने कहा, आप बेफिक्र रहें, जल्दी आपको खुलकर काम करने का मौका मिल जाएगा। थ्यूना के बारे में आपने कुछ नहीं बताया, इमरान ने कहा। इमरान साहब, थ्यूना आम सा पहाड़ी इलाका है और वहाँ एक बहुत बड़ा और घना जंगल भी है। ये पूरा इलाका फ़ौज के कंट्रोल में है, क्योंकि यहाँ इसराइल की खुफिया दिफाई लेबॉर्ट्रियाँ भी हैं और फौजी छावनियाँ भी। थ्यूनिया के पहाड़ी इलाके के आगाज़ में एक बड़ा शहर है जिसका नाम भी थ्यूना है। यहाँ सियाह आते जाते रहते हैं, क्योंकि इस शहर के अंदर एक बहुत बड़ा अहाता है जिसमें एक कदीम तरीन मुअब्बिद है। कहा जाता है इस मुअब्बिद के साथ ही एक छोटा सा शहर आबाद था जो हवादस ज़माना से मदफून हो गया। अब इसकी खुदाई की जा रही है और यहाँ एक म्यूज़ियम भी बनाया गया है जिसमें समुराई तारीख के आसार मौजूद हैं, जिन्हें देखने के लिए दुनिया भर से सियाह यहाँ आते रहते हैं। इन सियाहों की वजह से यहाँ 4-5 आला दर्जे के होटल, कई क्लब और जुए खाने भी मौजूद हैं। अबू जंदाल ने जवाब देते हुए कहा, अंदाज़न वहाँ इसराइल की कितनी लेबॉर्ट्रियाँ होगी? इमरान ने कहा, तकरीबन 5 हैं, लेकिन हतमी बात का इल्म नहीं है क्योंकि हमारा दिफाई लेबॉर्ट्रियों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अबू जंदाल ने कहा, आपके ग्रुप का वहाँ कोई मरकज़ है? इमरान ने कहा, नहीं जनाब, हमारा सारा सेटअप तिले ऐब में है, इससे बाहर नहीं है। हमारा काम फ़ौजी नौयत की मालूमात हासिल करना है। अबू जंदाल ने कहा, क्या आप बता सकते हैं कि अगर हम इसराइल में दाखिल हों तो कौन सा रास्ता महफूज हो सकता है? इमरान ने पूछा। कोई रास्ता भी महफूज नहीं रहा, इंतहाई सख्त चेकिंग हो रही है, और ख़ास तौर पर ग्रुप्स की, और फिर जिसे मशकूक समझा जाता है उसे फौरी तौर पर गोलियों से उड़ा दिया जाता है। अबू जंदाल ने जवाब दिया, क्या GP5 को अलहदा रखा गया है? इमरान ने कहा, जी हाँ, लगता तो ऐसे ही है, वो लोग मामूल के कामों में मसरूफ़ हैं। अबू जंदाल ने कहा, ओके शुक्रिया, इमरान ने कहा, और उसके साथ ही उसने रसीवर रख दिया। इमरान साहब, इसराइल में दाखिला हर बार मसला बन जाता है, ब्लैक ज़ीरो ने कहा। दरअसल इसराइली एजेंसियों को पहले से इल्म होता है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस यहाँ पहुँच रही है, इसलिए वो पहले से तैयार हो जाते हैं। इमरान ने कहा, आपने लाइब्रेरी में बैठकर क्या काम किया है? क्या कोई नया रास्ता तलाश करते रहे हैं? ब्लैक ज़ीरो ने कहा, थ्यूना के बारे में मालूमात हासिल करना चाहता था, लेकिन सिवाय आम सी बातों की कोई बात मालूम नहीं हो सकी, और अबू जंदाल ने भी आम सी बातें बताई हैं। अलबत्ता ये मेरे लिए नई बात है कि वहाँ इसराइल की 5 दिफाई लेबॉर्ट्रियाँ हैं। अब पहले ये मालूम करना पड़ेगा कि पाकिस्तानी फार्मूला किस लेबॉर्ट्री में भेजा गया है। इमरान ने कहा, ये बात तो इसराइली सदर को मालूम होगी, और यकीनन उन्होंने साबिक़ा तजर्बात के पेश नज़र इस रात को अपनी ज़ात तक ही महदूद रखा होगा। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, अब वो ख़ुद तो वहाँ नहीं गए होंगे, लामहला किसी के ज़रिए ही फार्मूला वहाँ भिजवाया गया होगा। इमरान ने उठते हुए कहा, आप मिशन पर कब रवाना हो रहे हैं? ब्लैक ज़ीरो ने भी उठते हुए कहा, हम कल यहाँ से बसरिया लॉन्च हमसाया मुल्क आरान जाएंगी, और आरान से उर्दन, और फिर उर्दन से इसराइल में दाखिल होने की कोशिश करेंगे। इमरान ने कहा, लेकिन ऐसी सूरत में आपको तिले ऐब पहुंचने के लिए पूरा इसराइल क्रॉस करना पड़ेगा। तिले ऐब तो उर्दन के मुखालिफ सिमत में है। ब्लैक ज़ीरो ने कहा, हाँ, इसलिए मेरा ख्याल है कि उनकी ज़्यादा तवज्जो इस तरफ ना होगी। इमरान ने कहा तो ब्लैक ज़ीरो ने असबात में सर हिला दिया। ब्लैक फाइटर्स का चीफ कर्नल कॉस्टा ब्लैक फाइटर्स के हेडक्वार्टर में अपने ऑफिस में मौजूद था कि सामने पड़े हुए फ़ोन की घंटी बज उठी तो कर्नल कॉस्टा ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठाया। यस, कर्नल कॉस्टा ने कहा।
काफरिस्तान से अशोक की कॉल है जनाब। दूसरी तरफ से उसके पीए की मौतबाना आवाज़ सुनाई दी तो कर्नल गोस्टा बे इख्तियार उछल पड़ा। अशोक, ओह बात कराओ। कर्नल गोस्टा ने तेज लहजे में कहा। हेलो, अशोक बोल रहा हूँ, काफरिस्तान से। चंद लम्हों की खामोशी के बाद एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। यस, कर्नल गोस्टा बोल रहा हूँ, कोई ख़ास रिपोर्ट? कर्नल गोस्टा ने कहा। कर्नल गोस्टा, इमरान अपने 3 मर्द साथियों और 2 औरतों के साथ लॉन्च के ज़रिए आरान और फिर आरान से फ़्लाइट के ज़रिए उर्दन के दारुल हुकूमत रवाना हो गए हैं। मेरे आदमी आरान एयरपोर्ट तक उनके साथ रहे हैं। दूसरी तरफ से अशोक ने कहा, क्या वो उर्दन पहुंच गए हैं या नहीं? कर्नल गोस्टा ने तेज लहजे में कहा। जी हाँ, अब तक वो उर्दन पहुंच गए होंगे। दूसरी तरफ से कहा गया, उनके हुलियों और कागजात की तफसीलात मालूम की हैं। कर्नल गोस्टा ने कहा, वो मकामी हुलियों में आरान पहुंचे हैं। इमरान अपने असल चेहरे में था, लेकिन आरान से जब वो फ्लाइट पर सवार हुए तो इन सब के चेहरों पर कब्रसी मेकअप थे। मेरे आदमियों ने चौंक कर थ्रॉट स्पेशल के जरिए उनकी निगरानी की है, इसलिए वो उन्हें पहचान गए हैं। और कागजात के बारे में कुछ मालूम नहीं हो सका क्योंकि उनके पास बैनुल अक़वामी सियाहती स्पेशल कागजात थे, जिन पर सिर्फ बैनुल अक़वामी सियाहत का कोड दर्ज होते हैं। अशोक ने कहा, उनके कोड क्या हैं? कर्नल गोस्टा ने पूछा। स्पेशल ग्रुप XXX, अशोक ने जवाब देते हुए कहा। ओके, शुक्रिया, आपने वाकई ही काम किया है। आपका मुआवजा तो पहले ही भिजवा दिया गया था, लेकिन खसूसी इनाम भी आपको मिलेगा, कर्नल गोस्टा ने कहा। शुक्रिया, आप वाकई ही कदरशनास हैं। दूसरी तरफ से मुसर्रत भरे लहजे में कहा गया तो कर्नल गोस्टा ने ओके कहकर रस्सी व रख दिया। फिर उसने मेज़ की दराज खोली और उसमें से एक जदीद साख्त का लेकिन छोटे साइज का ट्रांसमीटर निकालकर इस पर एक फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करना शुरू कर दी। फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करने के बाद उसने बटन ऑन किया। हेलो, कर्नल गोस्टा कॉलिंग, ओवर। कर्नल गोस्टा ने बार बार कॉल देते हुए कहा। यस सर, कैप्टन हॉम्पर अटेंडिंग यू, ओवर। चंद लम्हों बाद एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। कैप्टन हॉम्पर, अभी अभी इत्तला मिली है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस की टीम इमरान की सरबराही में पाकिस्तान से लॉन्च के ज़रिए आरान और फिर वहाँ से एक फ़्लाइट के ज़रिए उर्दन के दारुल हुकूमत ओमान पहुँची है। ये लोग आरान से रवाना होते वक्त कब्रसी मेकअप में थे और इनके पास बैनुल अक़वामी सियाहती कागजात हैं, जिनके मुताबिक इस ग्रुप का कोड स्पेशल ग्रुप XXX है और अब यकीनन ये लोग अमान से रमाला पहुंचकर इस्राइली सरहद में दाखिल होंगे। तुम रमाला में मौजूद हो, इसलिए अलर्ट हो जाओ। इस ग्रुप में 4 मर्द और 2 औरतें शामिल हैं। तुमने हर लिहाज से अलर्ट रहना है और किसी छानबीन की ज़रूरत नहीं। फ़ौरन उन्हें गोलियों से उड़ा देना, ओवर, कर्नल गोस्टा ने कहा। यस सर, ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया तो कर्नल गोस्टा ने ओवर एंड ऑल कहकर ट्रांसमीटर ऑफ किया और फिर इस पर दूसरी फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करना शुरू कर दी। हेलो हेलो, कर्नल गोस्टिंग कॉलिंग, ओवर। कर्नल गोस्टा ने फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करने के बाद बाल बाल कॉल देते हुए कहा। यस सर, कैप्टन वॉन बोल रहा हूँ, ओवर। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई दी। कैप्टन वॉन, अभी अभी इत्तला मिली है कि पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का ग्रुप जो 4 मर्दों और 2 औरतों पर मुश्तमिल है, पाकिस्तान से आरान और फिर आरान से कब्रसी मेकअप में उर्दन के दारुल हुकूमत अमान गए हैं। जाहिर है वो अमान से इसराइल की सरहद में दाखिल होंगे। मैंने रमाला में मौजूद कैप्टन हॉम्पर को अलर्ट कर दिया है, लेकिन हो सकता है कि वो रमाला की बजाय सांदसी के रास्ते इसराइल में दाखिल हो। तुम सांदसी में मौजूद हो, इसलिए रेड अलर्ट हो जाओ और इस ग्रुप को देखते ही गोलियों से उड़ा देना, ओवर, कर्नल गोस्टा ने कहा। यस सर, ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया तो कर्नल गोस्टा ने ओवर एंड ऑल कहकर ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। अब इसके चेहरे पर गहरे इत्मीनान के तासुरात थे, क्योंकि उसे 100% यकीन था कि ये लोग अब हर सूरत में मारे जाएंगे, क्योंकि इस बारे में इसराइल की चारों तरफ सख्त निगरानी हो रही थी। इसलिए ओमान के बाद इसराइली सरहद के साथ आने वाले दोनों शहरों रुमाला और सांदसी में भी उसके ग्रुप पहुंचे हुए थे। काफरिस्तान में इसने अशोक की खिदमात हासिल की थी, जिनका ताल्लुक काफरिस्तान के पाकिस्तान डेस्क से था और इसका ग्रुप पाकिस्तान में काम करता था और वो इमरान से अच्छी तरह वाकिफ था।
اس لیے اس نے اشوک سے کہا کہ وہ عمران کی جدید مشینری کی مدد سے نگرانی کرائے اور اگر عمران پاک ایشیا سے باہر جائے تو اسے تفصیلی اطلاع دی جائے۔ تو اشوک نے اسے اطلاع دے کر اس کا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا تھا، اس لیے اب وہ مطمئن تھا کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروس کو وہ اسرائیل میں داخل ہونے سے پہلے ہی ختم کر دینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کرنل ڈیوڈ اپنے آفس میں بیٹھا مسلسل اپنے ہونٹ میں اس انداز میں چبا رہا تھا جیسے اسے کسی پر بے پناہ غصہ آ رہا ہو۔ اس نے صدر صاحب سے ملاقات کے بعد G5 کے آدمیوں کو اسرائیل کی سرحدوں پر تعینات کر دیا تھا، لیکن اسے معلوم تھا کہ عمران اور اس کے ساتھی کوئی ایسا راستہ اختیار کریں گے جس کا اسے تصور تک نہ ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے کرنل گوسٹا کے بلیک فائٹرز کی طرف سے بھی خطرہ لاحق تھا، کیونکہ کرنل گوسٹا نے اپنی پوری بلیک فائٹرز اس کام پر لگائی ہوئی تھی، جبکہ GP5 کو اور بھی بے شمار کام تھے۔ اس لیے اسے ہر لمحہ یہ خطرہ رہتا تھا کہ کہیں کرنل گوسٹا اس بار میدان نہ مار لے۔ اسے معلوم تھا کہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر اس کی حیثیت کرنل گوسٹا کے مقابل میں زیرو ہو کر رہ جائے گی۔ اس خطرے کے پیش نظر اس نے گو بلیک فائٹرز میں چند افراد کو مخبری پر آمادہ کر لیا تھا، لیکن اس کے باوجود اسے مکمل بھروسہ نہ تھا۔ اس وقت بھی یہی بیٹھا سوچ رہا تھا کہ میز پر موجود سیاہ رنگ کے فون کی گھنٹی بج اٹھی تو کرنل ڈیوڈ بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ یہ فون ڈائریکٹ تھا اور اس کا نمبر خصوصی افراد کے پاس ہی تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ کرنل ڈیوڈ، چیف آف GP5، کرنل ڈیوڈ نے تہمکانہ لہجے میں کہا۔ جیفر بول رہا ہوں جناب، دوسری طرف سے ایک آواز سنائی دی تو کرنل ڈیوڈ بے اختیار چونک پڑا، کیونکہ جیفر بلیک فائٹرز میں ریکارڈ کیپر تھا اور اسے کرنل ڈیوڈ نے بطور مخبر انگیج کر رکھا تھا۔ اوہ، تم، کوئی خاص بات؟ کرنل ڈیوڈ نے چونک کر کہا۔ جناب، ایک انتہائی اہم بات میرے نوٹس میں آئی ہے، پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے بارے میں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ اوہ، کیا؟ جلدی بتاؤ، کرنل ڈیوڈ نے اچھلتے ہوئے کہا۔ جناب، معاوضہ ڈبل لوں گا، جیفر نے کہا۔ ڈبل نہیں، 3 گنا، لیکن غلط بات مت کرنا ورنہ تمہاری ڈیڈ باڈی بھی قیامت تک نہ ملے گی، کرنل ڈیوڈ نے غراتے ہوئے لہجے میں کہا۔ آپ سے غلط بیانی کا تو کوئی آدمی سوچ بھی نہیں سکتا، دوسری طرف سے قدرے سہمے ہوئے لہجے میں کہا گیا۔ تو بتاؤ، کیا اطلاع ہے؟ جلدی اور تفصیل سے بتاؤ، کرنل ڈیوڈ نے تیز لہجے میں کہا۔ سر، کرنل گوسٹا نے کافرستان میں کسی سرکاری گروپ کو ہائر کیا تھا کہ وہ پاک ایشیا میں علی عمران کی نگرانی کرائے، اور اگر عمران پاک ایشیا سے باہر جائے تو اسے اطلاع دی جائے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے کافرستان سے اطلاع دی گئی ہے کہ علی عمران 3 مردوں اور 2 عورتوں کے ساتھ لانچ کے ذریعے آران پہنچا اور پھر وہاں سے قبرصی میک اپ میں اردن کے دارالحکومت عمان چلے گئے، اور ان کے پاس بین الاقوامی سیاحتی کوڈ کاغذات ہیں، اور ان کا کوڈ اسپیشل گروپ XXX ہے، اور چیف نے ٹرانسمیٹر پر رامالہ میں موجود بلیک فائٹرز کے کیپٹن ہامپر اور سانسی میں موجود کیپٹن وان کو ریڈ الرٹ کر دیا ہے کہ وہ مشکوک گروپ کو دیکھتے ہی گولی مار دیں۔ جیفر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ تمہیں اتنی تفصیل سے یہ سب کچھ کیسے معلوم ہو گیا؟ کرنل ڈیوڈ نے کہا۔ اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ وہ جیفر کی طرف سے مشکوک ہو گیا ہے۔ سر، آپ کو تو معلوم ہے کہ میں ریکارڈ روم میں ہوں، وہاں ایسا سسٹم ہے کہ چیف کو جو فون کال آتی ہے وہ یہاں ٹریپ ہوتی ہے، اور چیف ٹرانسمیٹر کال کرتا ہے وہ بھی یہاں خود بخود ٹیپ ہو جاتی ہے۔ دوسرے لفظوں میں، ہیڈ کوارٹر سے فون یا ٹرانسمیٹر کے ذریعے جو کال بھی ہو وہ ریکارڈ روم کی جدید ترین مشینری میں ساتھ ساتھ ریکارڈ ہوتی رہتی ہے، تاکہ چیف جب چاہیں ان کی ٹیپیں چیک کر سکیں۔ مجھے معلوم تھا کہ چیف نے کافرستان میں سیٹ اپ بنا رکھا ہے، اس لیے میں نے اس مشینری کو آن رکھا ہوا تھا، کیونکہ کسی بھی لمحے کال آ سکتی تھی، اور پھر کال آئی اور میں نے سن لی۔ پھر چیف نے اپنے آفس میں موجود ٹرانسمیٹر سے جو کالیں کی وہ بھی میں نے سنی ہے، اور اب ڈیوٹی ختم ہونے کے بعد میں ہیڈ کوارٹر سے باہر ایک پبلک فون بات سے آپ کو کال کر رہا ہوں، جیفر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ویری گڈ، تم نے واقعی ہی اچھا کام کیا ہے، تمہیں 3 گنا نہیں بلکہ 4 گنا معاوضہ ملے گا، اب تم نے مزید ہوشیار رہنا ہے، کرنل ڈیوڈ نے اس بار مسرت بھرے لہجے میں کہا۔
क्योंकि जैफर की वसाहत से वो मुतमईन हो गया था कि जैफर सिर्फ मुआवजे के लिए गलत बयानी नहीं कर रहा। शुक्रिया जनाब। दूसरी तरफ से कहा गया तो कर्नल डेविड ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया और फिर इंटरकॉम का रिसीवर उठाकर उसने यके बाद दीगरे कई बटन प्रेस किए। यस चीफ। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज़ सुनाई थी। लहजा बेहद मौतबाना था। ब्लैक फाइटर्स में हमारे आदमी जैफर को 4 गुना मुआवजा अदा कर दो और मेरे ऑफिस में इसराइल और उर्दन का तफसीली नक्शा भिजवा दो, कर्नल डेविड ने तहमकाना लहजे में कहा और उसके साथ ही एक झटके से उसने रिसीवर रख दिया। थोड़ी देर बाद ऑफिस का दरवाज़ा खुला और एक नौजवान अंदर दाखिल हुआ। उसने सलाम किया और फिर हाथ में पकड़े हुए तयशुदा नक्शे को कर्नल डेविड के सामने मेज़ पर रख दिया और फिर सलाम करके वापस मुड़ गया। कर्नल डेविड ने नक्शा खोलकर मेज़ पर फैलाया और फिर नक्शे पर झुक गया। इमरान अगर ओमान पहुंचा है तो वो सीधे रास्ते से इसराइल में दाखिल नहीं होगा। अभी कर्नल गॉस्टा को इस शैतान की आदतों और सलाहियतों का इल्म ही नहीं है। कर्नल डेविड ने नक्शे को देखते हुए खुद गुलामी के अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा, ओह, यकीनन वो इमरान से नामीरा पहुंचेगा और ये इंतहाई खौफनाक पहाड़ी रास्ता है और यहाँ पर एयरफोर्स का अड्डा और चेकिंग निज़ाम भी मौजूद है और यहाँ से वो पैदल भी इसराइल में दाखिल हो सकते हैं और फिर उन्हें यहाँ से या तो खुफिया जाना होगा या फिर यहाँ से वो बागूम पहुँचेंगे और फिर बागूम से खुफिया तौर पर वो तिले ऐब में दाखिल होंगे। बहरहाल वो कहीं से भी पहुँचें, वो लाजमन तिले ऐब की शुमाली सरहद से ही अंदर दाखिल होंगे और शुमाली सरहद पर वैसे तो इंतहाई खौफनाक सहरा है, किसी सूरत सिवाय हवाई जहाज़ या हेलीकॉप्टर के क्रॉस नहीं किया जा सकता। Like, comment, share, press the bell icon